अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाइफ में मौजूद। जनाब, आज 20 फरवरी है 2025 का दूसरा महीना भी ख़त्म होने को है। वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा है, तो इंसान अपनी ज़िंदगी खो रहा है। और मैं ये बिल्कुल मैंने तज्ज़िया किया है, गौर किया है कि दुनिया में जितने भी इंसान हैं उनका जो है 70% परेशान है। उनकी परेशानियां सबसे बड़ी वजह माली मसाइल है, पैसों का न होना, खानों का न होना, सहूलतों का न होना। अक्सर ये होता है, हमारे मुल्क का भी यही हाल है और हमारे मटियारी का भी यही हाल है। अब रमज़ान मुबारक, बरकतों का महीना, इबादतों का महीना, सुकून का महीना आने वाला है, उसमें चंद दिन बाकी रह गए। तो लोग जो है वो बहुत ही परेशान हैं, क्योंकि यहाँ की हुकूमत ना तो तनख्वाह बढ़ाती है, न कोई बोनस देती है, न यहाँ के प्राइवेट सेठ जो लोगों को अपने पास मुलाजिम रखते हैं न उनको कुछ देते हैं। कोई, आप इधर देखो इधर देखो, इस मुश्किल में पैसे मांगना, किसी से सपोर्ट मांगना, ऐसा लगता है जैसे किसी ने बिच्छू काट लिया हो। कोई रिश्तेदार हो, कोई चचा हो, मामू हो, भाई हो, कजन हो, जिससे भी आप कहोगे यार रमजान शरीफ है कुछ मदद करो, तो हो गए यार तुम्हें तो पता है हालात कैसे हैं, ऐसी कहानी सुनेंगी। मगर इस दुनिया में या इस खित्ते में या इस दायरे में जहां मेरा जहन काम करता है, एक वाहिद, एक फरिश्ता है, एक शख्स है। जी हाँ, आपका बिल्कुल नजरा सही है, सोच सही है। वो है हाजी इमदाद अली मेमन साहब। उनका नजरिया ये है कि आप खर्च करो लोगों पर, आप अपनी कमाइयां, अपनी मेहनतों के पैसे, अपनी चीजें लोगों पर खर्च कर, क्योंकि उससे अल्लाह राजी होता है। उनकी ऐसी तकरीर मैंने सुनी थी जो बहुत ही शानदार थी। मैंने शायद मक्के में सुनी थी हज के दौरान, तो मैंने रिकॉर्ड की, तो ये मेरे पास मौजूद है। तो आप देखिए कि खर्च के हवाले से हाजी इमदाद अली मेमन साहब का क्या नजर आए कि अपने पैसे लोगों पर कैसे खर्च करें। आइए देखें। नेमतु व नुसल्ली अला रसूल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, मेहनत हर एक आदमी कर रहा है, मगर एक मेहनत में कामयाबी नहीं है। मेहनत में वो आदमी कामयाब है जिसकी मेहनत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहनत से मेल खाए। इसलिए ये बात लाजिम है कि इस दावत की मेहनत में मिजाज नबूवत हो। ये बात ज़रूरी है कि दावत के साथ मिजाज नबूवत हो। उसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह के फजल से काम हो रहा है, लेकिन कमी इस बात की है कार नबूवत अभी मिजाज नबूवत से खाली है। मिजाज नबूवत इस काम में ये है, जितना काम करने को कहा जाए उतना ही किया जाए, और जिस तरह करने को बतलाया जाए इसी तरह किया जाए, उससे कहते हैं मिजाज नबूवत। अगर काम ख्वाहिश पर या अपने मिजाज पर ले जाएं तो गैबी नुसरतें नहीं आएंगी, क्योंकि इन गैबी नुसरतों का ताल्लुक मिजाज नबूवत से है। उसके बेकदर अल्लाह जल्ल शानहू अमन वालों की तायीद और गैबी नुसरतें साथ होंगी। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, काम होगा अल्लाह जल्ल शानहू अमन वालों की तायीद और गैबी नुसरतों से। काम बयान और तकरीर से नहीं होगा। इसलिए ये बात ज़रूरी है कि काम मिजाज नबूवत के साथ करें। असल में इस सारी मेहनत का खुलासा ये है कि अपने अंदर इन 6 नंबरों की हकीकत को दावत के रास्ते से उतारना है। इन 6 नंबरों में हर नंबर के साथ 3-3 मेहनतें हैं। हर नया हर पुराना इन मेहनतों के बगैर इन नंबरों की हकीकत तक नहीं पहुंच सकता। उन्हें मेहनतों को समझ कर करने के लिए ये हमारा और आपका मुज़ाकरा है। इन मेहनतों को जिस तरह करने के लिए और जितना करने के लिए आपसे अर्ज किया जा रहा है, इस तरह करना है, ये मिजाज नबूवत है। हर नंबर के साथ पहला काम दावत देना,
دوسرا کام مشق کرنا، تیسرا کام دعا مانگنا۔ میرے دوستوں بزرگوں، یہ دعوت کیوں دی جاتی ہے اور دعوت دینے کا کیا مقصد ہے؟ دیکھو، جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو، جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو، اس چیز کو بصفت تبلیغ پیدا کرو۔ تبلیغ کا کیا مطلب ہے؟ تبلیغ کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو تم اپنے اندر پیدا کرنا چاہو، دوسروں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو، مشق کرو، کیونکہ دعوت کی یہ خوبی ہے، اس کی یہ صفت ہے، جب دائی ایک چیز کی دعوت کو لے کر اٹھتا ہے تو اس کے دعوت سے اس چیز کی حقیقت اس کے اندر آ جاتی ہے۔ جس طرح یہ دوسروں کو دعوت دے رہا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے، بشرطے جس چیز کی دعوت دی جائے اس کے حقیقت کو سامنے رکھ کر دعوت دی جائے۔ میرے دوستو بزرگوں، دوسروں کو قائل کر دینا یہ ہمارے دعوت کا موضوع نہیں ہے، بلکہ جس چیز کی دائی دعوت دے رہا ہے، اپنے اندر اس چیز کا یقین پیدا کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہے، یہ نیت ہماری ہونی چاہیے۔ اصل میں دعوت دوسروں کے اصلاح کے لیے نہیں ہے، دعوت اپنے یقین کے تبدیلی کے لیے ہے۔ دعوت اپنے یقین کے تبدیلی کے لیے ہے۔ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ سے لے کر 6 نمبر امت کو نبوت والے کام پر کھڑا کرنے کی محنت کی دعوت تک، یعنی ان 6 نمبروں کی دعوت اپنے اندر ان نمبروں کا یقین اتارنے کے لیے ہے۔ ان نمبروں میں سب سے پہلے جو دعوت دینی ہے وہ لا الہ الا اللہ کی۔ میرے دوستو عزیزو بزرگوں، یہ سب سے بڑی مایا اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت کی بنیاد ہے۔ اس کو حاصل کیے بغیر نہ اعمال پر استقامت اور نہ ان عملوں کے ذریعے سے اللہ رب العزت کے خزانوں سے براہ راست فائدہ اٹھانے کی کوئی شکل، پھر اس کو حاصل کیے بغیر اس وقت تک کوئی چیز نہ ملے گی جب تک یہ اصل چیز محنت کر کر حاصل نہ کی جائے۔ میرے دوستو بزرگوں، ہر عمل کی صحت، ہر عمل پر اجر، پھر ان عملوں کے ذریعے صرف آخرت کا بن جانا نہیں ہے، بلکہ دنیا میں رہتے ہوئے اللہ رب العزت کے خزانوں سے براہ راست فائدہ اٹھانے کے لیے ایک ہی شرط ہے، ایک ہی راستہ ہے کہ ایمان کے حقیقت کے ساتھ حاصل کیا جائے۔ اس ایمان کی حقیقت کو حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العزت کے وعدوں کے یقین کو سیکھا جاتا ہے کہ جس حکم پر جو وعدہ کیا گیا اس وعدے کو تسلیم ہی نہ کرنا بلکہ اس کا یقین کرنا۔ دیکھیں، ایک ایمان کا مفہوم ہے، ایک ایمان کے حروف ہے، ایک ایمان کا بول ہے، ایک ایمان کی آواز ہے، ایک ایمان کا اخلاص ہے۔ ایمان کا مفہوم، اس کی پہنچ دماغ تک، ایمان کے حروف، اس کی پہنچ کتاب تک، ایمان کے بول، اس کی پہنچ زبان تک، ایمان کی آواز، اس کی پہنچ کانوں تک، ایمان کا اخلاص، اس کی پہنچ دل تک۔ میرے دوستو بزرگوں، لغت میں کسی کے خبر کو خبر دینے والے اعتماد بھروسے پر یقین طور سے مان لینا، یہ معنی ہے، یہ ترجمہ ہے ایمان کا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ یہ ہے، اللہ کے خبروں کو، ان کے اوامر اور ان کے نواہی کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد اور بھروسے پر یقین طور سے مان لینا، یہ ترجمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا۔ لیکن اس کی حقیقت
اس کا اخلاص یہ ہے، یہ کلمہ اپنے کہنے والے کو حرام سے روک دے۔ جی جناب، دیکھا آپ نے، تو یہ خالی حاجی صاحب تقریر نہیں کرتے، عملی طور پہ بھی کام کرتے ہیں۔ لوگوں کی اس سے امیدیں وابستہ ہیں، لوگوں کے ان سے پیار جڑا ہوا ہے۔ یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیشہ یہ ہو، کبھی نہ بھی ہو، چلو ایک سسٹم ہے، چلا نہیں چلا نہیں چلا، مگر اس کا یہ انسانیت سے بھرپور کردار، اس کا انسانیت سے لبریز یہ کردار، اس کا اللہ کریم کے حکم پر لوگوں کے کام آنے کا کردار، ایسا امر کردار ہے جو ہمیشہ دل میں زندہ رہے گا۔ آپ آنکھیں بند کر کے سوچو گے تو مہربان کون؟ حاجی امداد علی میمن صاحب۔ آپ آنکھیں بند کے سوچے گو کہ پیار کرنے والا کون؟ حاجی امداد علی میمن صاحب۔ رحم کرنے والا کون؟ حاجی امداد علی میمن صاحب۔ ساتھ دینے والا کون؟ حاجی امداد علی میمن صاحب۔ یہ خصوصیتیں اللہ کریم نے ان کے ذہن میں ڈالی ہیں۔ وہ لوگوں کے لیے پریشان ہوتا ہے، جہاں سگا باپ اپنے اولاد کے لیے یا سگی اولاد اپنے باپ کے لیے پریشان نہیں ہوتی، وہاں حاجی امداد علی میمن صاحب پریشان رہتے ہیں، سوچتے ہیں کہ کاش یہ میرے اللہ میرے پاس ہوتا تو میں ان سے کرتا۔ اس کے بعد محنت کی بات بھی کرتے ہیں، اور ہمارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بات کرتے ہیں، اصحابوں کی بات کرتے ہیں۔ تو ایک چھوٹی سی کلپ ہے ایک تقریر کی، جس میں ہمارے حضور کریم کی شان اور اصحاب کی شان جو کہی ہے، وہ 2 منٹ کا کلپ ہے، میں چاہتا ہوں آپ سے شیئر کروں، یہ دیکھیں۔ علیہ وسلم کی محنت تھی، اس محنت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے نظام عالم کو مسخر کر دیا۔ صحابہ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے سارے نظام عالم کو مسخر کر دیا۔ اپنے من پسند فیصلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے کرائے، صحابہ رضی اللہ عنہم نے اپنے من پسند فیصلے اللہ سے کرائے۔ تب وہ فیصلے کرائے جب انہوں نے اللہ کو پہچانا، انہوں نے اللہ سے تعلق بنایا۔ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی سخت امر پیش آتا تھا، خود مسجد میں جا کر اللہ کے سامنے ہو کر اپنے مسئلے حل کرائے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم بھی چھوٹی حاجت بھی آتی تھی، مسجد میں جا کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ سے فیصلے کراتے تھے، اللہ سے فیصلے کراتے تھے۔ تو میرے دوستوں بزرگوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم وقت میں مسجد میں بھی چھوٹی تھی، اور اس مسجد میں نہ وضو خانہ تھا نہ غسل خانہ تھا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محنت کے نتیجے سے یہ ہوا کہ صحابہ تقوی والے بنے، پرہیزگار بنے، متقی بنے، زاہد بنے، خلیق بنے، اور باہر جا کر انہوں نے ٹھیک ٹھیک زندگی گزاری۔ تو یہ محنت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں عام تھی، گھروں میں بھی یہ محنت تھی۔ صحابہ رضی اللہ عنہم۔ جی جناب، دیکھا آپ نے، تو آپ سوچتے ہوں گے کہ میں چھوٹی چھوٹی تصویریں میں، ہاں میں نے، کیونکہ جب میں اندھیروں میں تھا تو حاجی امداد میمن صاحب نے مجھے حج پر اپنے ساتھ لے گئے ایک نئی روشنی کی سمت۔ تو جب ہم منا کے میدان میں تھے تو منا میں حاجی صاحب سب کٹھے تھے ایک کیمپ میں، تو حاجی صاحب نے ایک تقریر کی جس میں تبلیغ کا مطلب سمجھایا۔ یہاں تو پتہ نہیں لوگ کیا سمجھتے ہیں، مگر جو اس نے الفاظ بولے وہ میں نے ریکارڈ کر لیے۔ وہ اتنے جاندار لفظ ہیں، اتنے اچھے لفظ ہیں جو باشعور، ذی شعور اور اہل ایمان کو یہ چیزیں پسند آئیں گی۔ تو میں چاہتا ہوں میں یہ بھی آپ سے شیئر کروں، یہ دیکھیں۔ کیا ہے تبلیغ کا مطلب؟ یہ ہے کہ جو چیز کی میں دعوت دے رہا ہوں لوگوں کے پاس جا کر اس کی دعوت دوں، اس پر محنت کروں، جدوجہد کروں کہ اس کے اندر میں یہ حقیقت آ جائے، تو اللہ تبارک و تعالی محنت کے بقدر تمہارے اندر میں یہ حقیقت کو اتار دے گا۔ یہ ہے وتواصوا بالحق۔ اور وتواصوا بالصبر کیا ہے؟ وتواصوا بالصبر یہ ہے کہ اللہ کے احکامات جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے یہاں سے لے کر آئے، ان احکاماتوں کو اللہ رب العزت علی پر 100% نگاہ جانے کا ذریعہ بنے۔ جیسے نماز ہے، اللہ کا حکم ہے، اب نماز کے ذریعے جو مطلوب ہے، اللہ کا دھیان مطلوب ہے کہ 100% میری نگاہ ہر آن ہر گھڑی اللہ رب العزت علی پر چاہے۔
अल्लाह अकबर करूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत 100% निगाह उस पर चली जाए कि मैं अल्लाह को देख रहा हूं, अल्लाह तबारक व तआला। जी जनाब। तो फिर कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि आप जो है वो इतना बढ़ चढ़ के जो है वो प्रोग्राम करते हैं, तो भाई मैं क्यों ना बढ़ चढ़ प्रोग्राम करूं? आप एक इंसान की कैफियत को नहीं समझते। देखिए, आपको मेरे पूरे बैकग्राउंड का पता है। मैं न किसी से छुपा हुआ हूं न ढका हुआ हूं। अल्लाह करीम ने बहुत इज्जत दी है। सखी रुकनुद्दीन शाह की औलाद हूं। मेरी रगों में सखी हाशिम शाह का खून है। मैं साईं मोहम्मद जमा शाह अपने वक्त के बादशाह का बेटा हूं, जिसने बड़ी खुददारी से पूरी जिंदगी गुजारी। जब दुनिया ने उसको छोड़ा, जवाल आया, तो वो कहते थे कि भाई जवाल से मोहब्बत करो, क्योंकि जवाल में अल्लाह करीम मिलता है। दुनिया जब छोड़ जाती है, इंसान अकेला हो जाता है, तो जवाल में अल्लाह ही याद आता है। तो जवाल से मोहब्बत करो, क्योंकि वो एक नायाब रिश्ता है, नायाब रास्ता है अल्लाह करीम तक पहुंचने का। तो जवालों से लेकर इतने अब्दे जवाल मैंने देखे। मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी। जितना 70 साल में मैंने सख्त रवैयों को झेला है, शायद ही कोई झेल सकता। क्योंकि एक तो ख़ानदानी लोग हैं, इज्जत वाले भी हैं, खुददार भी हैं और मजबूर भी हैं। तो हम किसी के सामने मजबूरी कैसे बयान कर सकते हैं, जबकि हमारा ख़ानदान ये अल्लो नहीं कसता। तो घुट घुट के सारी परेशानियां समेट के अंदर बैठे घुट रहे थे। कोई आसरा, कोई उम्मीद अल्लाह के सिवा कुछ न था। अंधेरा था। जहां भी जाता था मायूसी, जहां जिससे भी मांगता था मायूसी, जैसे भी सहारा मांगता था मायूसी। बड़े लोग मिलते थे, हंसते थे, साथ कोई देने वाला नहीं था। तो अचानक एक फरिश्ता हाजी इमदाद अली मेमन साहब आया और उसने मेरी काया ही पलट दी। उसने मेरी जिंदगी बदल दी। उसने मुझे अल्लाह करीम से मिलाया। ये ऐसा एहसान है, अगर कोई मुसलमान अहले ईमान अगर सोचे कि अल्लाह से कोई मिलाए, अल्लाह की रोशनी अता करे, अल्लाह की रोशनी से वाबस्ता करे, तो उस आदमी का क्या सोच होगी। तो आप समझिए कि एक हद तक जो है वो अकायद और मोहब्बत एक साथ जुड़ी हुई है। और मेरे दिल में इस तरह से हाजी इमदाद साहब बैठे हैं कि कोई निकाल ही नहीं सकता। यानी मैं कहता हूं, मुझे कोई मार भी दे तो मैं उनसे मोहब्बत ही करता रहूंगा, क्योंकि इस कस्ब परस्ती के दौर में वो वाहिद मोहब्बत की अलामत है, वो वाहिद शफकत की अलामत है, वो वाहिद रिज़्क़ की अलामत है, वो वाहिद सुकून की अलामत है, वो वाहिद अल्लाह करीम का रास्ता दिखाने की अलामत है, वो वाहिद बच्चों का फ्यूचर हो, चाहे कस्ब परस्ती हो, चाहे तकलीफें हो, चाहे जो भी हो, उसका जो है हामी है मेरा। अल्लाह के बाद, अल्लाह करीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई है तो हाजी इमदाद अली मेमन साहब है। तो उसकी जो मोहब्बत में एक मैंने पोइट्री चूज की है उसके फोटो पर, मैं चाहता हूं मैं आपसे शेयर करूं। ये देखें। हम नाबाज आएंगे मोहब्बत से, हम नाबाज आएंगे मोहब्बत से, जान जाएगी और क्या होगा, जान जाएगी और क्या होगा, जाने इस दिल का हाल क्या होगा, जान जाएगी और क्या होगा। हम नाबाज आएंगे मोहब्बत से, हम नाबाज आएंगे मोहब्बत से, जान जाएगी और क्या होगा, जान जाएगी और क्या होगा। जी जनाब, देखा आपने। तो आज इसी पर प्रोग्राम ख़त्म करते हैं, मगर ख़त्म करने से पहले मेरी इल्तिजा है कि आप फिर रमज़ान की आमद है, हाजी इमदाद अली मेमन साहब के लिए दुआ करें, उनको सेहत कामिल अता हो, उनकी जितने भी मसाइल हों, जिन लोगों ने उनको तकलीफ़ें पहुँचाई, जिन लोगों ने उनके लिए रुकावटें खड़ी की, जिन लोगों ने
ان کو اللہ ان کو بھی خوش کرے، ہم تو اس کو ان کو بھی بد دعا نہیں دیتے، کیونکہ حاجی صاحب کہتے ہیں کسی کو بد دعا مت دو، وہ اللہ کریم بیٹھا ہوا ہے، مگر ہم چاہتے ہیں اے میرے اللہ کریم حاجی امداد علمی احمد صاحب کے لیے آسانیاں پیدا کر، ان کی جتنی بھی دنیاوی رکاوٹیں ہیں جو بھی ہوں وہ دور ہو جائیں، وہ کھلی طرح سے ہمارے بیچ میں رہیں، کھلی طرح سے وہ تبلیغ کا سلسلہ شروع کریں، اور صحت جب ہوگی تب صحیح ہوگا نا، کیونکہ وہ ابھی بہت ہی بیمار ہے، تو اس کی بیماری کے لیے آپ سب سے التجا ہے، بیٹیوں سے، ماؤں سے، رمضان کے پہلے روزے سے آپ چاہے سحری کریں افطار کریں، حاجی امداد صاحب کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ آج تو اتنا، کل پھر ملیں گے، اجازت دیجیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔